डिवाइन इक्वेशन पे आज हम लोग बात करने जा रहे हैं। इमाम महदी इस्लाम की एक डिवाइन इक्वेशन की जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्स जो हैं और बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, फिर जो बेसिक ट्रेट्स या प्रिंसिपलिटीज़ है वो उसमें इन्वॉल्व है। मौला ने एक मुझे इक्वेशन बख्शी है, मौला ने इक्वेशन अदा की जिसके अंदर मैथमेटिकली हमने डिवाइन गाइडेंस, डिवाइन जस्टिस, ज़हूर और सारे जो अहम पहलू हैं उस सब को इंक्लूड किया एक रिसर्च पेपर के तौर पे आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, डिस्कस करने जा रहा हूँ रिसर्च पेपर को। और इस टाइप की चीज़ जो है वो काफ़ी नई है और लोग, मैं नहीं जानता कि इसको किस तरीके से लेंगे, लेकिन आप मैथमेटिक्स को और लफ्ज़ों को एक ही समझे, क्योंकि नंबर्स जो है वो कभी झूठ नहीं बोलते, और लफ्ज़ों को, रिवायतों को, हदीसों को जो है वो मैंने एक तरीके से कोशिश की है, उससे जो मैंने सीखा है उसको मैं मैथमेटिक्स की इक्वेशन में फॉर्मेट करूँ। इस सब पे बात करने जा रहा हूँ, इंटरेस्टिंग वीडियो हो जा रही है। आप वीडियो देखिए। सब बात स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक डिवाइन इक्वेशन के ऊपर, इमाम महदी इस्लाम के मुताल्लिक़, और जो जो उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें वो डिस्कस करने जा रहा हूँ कि क्या क्या अहम पहलू हैं, क्या क्या अहम मौज़ूआत हैं, क्या क्या अहम बातें हैं कि जो इमाम महदी इस्लाम के मुताल्लिक़ आपको जाननी चाहिए। और उसको मैंने एक मैथ की इक्वेशन में फॉर्मुलेट किया है मौला की अता से, और उसके अंदर मैं कई सारे पहलू जो है वो रिसर्च पेपर आपके सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूँ। और स्टार्ट करते हैं, और बड़ा ज़बरदस्त चीज़ होने जा रही है। तो इसका जो नाम दिया गया है वो नाम मैंने दिया है डिवाइन इक्वेशन ऑफ इमाम महदी इस्लाम, और एक मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी में इसको हम लोग कैसे लिखते हैं। चलिए बात का आगाज़ करते हैं। तो यहाँ पर जो ये पेपर है, ये पेपर जो है वो डील करता है यहाँ पर, मतलब मैंने इस सारी चीज़ें बताई है कि जो पर्सपेक्टिव है इमाम महदी इस्लाम की बातों के, रवायतों में, हदीसों में जो भी हमें मिलता है उसको मैंने मैथमेटिकली जो है वो कहीं ना कहीं आप कह लीजिए इम्बाइब करने की कोशिश की है। तो मैं रिसर्च पेपर जो चाहता भी है तो मुझे आप कमेंट बता दीजिएगा, मैं आपको मेल भी कर दूंगा, या फिर किसी भी तरीके से आप लोगों को अगर चाहिए तो मैं आपको दे भी दूंगा। इंट्रोडक्शन पे बात करते हैं। तो हम इमाम महदी इस्लाम जो भी मोमिनीन है वो ये मानते हैं कि जो लास्ट हुज्जत है, या फिर जो लास्ट आप कह लीजिए इस दुनिया की प्रूफ है खुदा का, वो इमाम महदी इस्लाम है। चाहे आप उसे आप किसी भी रिलीजन में किसी भी नाम से जाने, लेकिन वो प्रूफ मौजूद है। और अगर वो प्रूफ खुदा ना खास्ता मौजूद नहीं तो ये दुनिया बाकी नहीं रह सकती, ये यूनिवर्स बाकी नहीं रह सकता, ये पूरी कायनात जो है वो बाकी नहीं रह सकती। ये वाली बात जो है वो बड़ी एक समझने वाली है और बड़ी एक फोकस करने वाली है। इतनी बात क्लियर हो गई है। तो यहाँ पर जो है, चलिए अब बात करते हैं डिवाइन इक्वेशन के ऊपर। तो ये डिवाइन इक्वेशन आपके सामने आ रही है। अब इस डिवाइन इक्वेशन में आप देखिए कि इमाम महदी इस्लाम को जो है मैंने इस तरीके से जो है वो सारे एलिमेंट जो मुझे समझ में आए मौला की अता से, वो यहाँ पर मैंने जो है वो इंक्लूड किया है। तो यहाँ पर विलायत है, विलायत को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तौहीद और अदल से, और उसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ इंतज़ार से, और उसको मल्टीप्लाई कर रहा हूँ दुआ के स्क्वायर से, और डिवाइड कर रहा हूँ गफलत से और जुल्म से। थोड़ा सा आपसे लग रहा है वो परप्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स है, बिल्कुल भी नहीं है। इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं और ब्रेक डाउन करते हैं। अगर मैं यहाँ पर इन वेरिएबल्स की बात करूँ, ये जो डिवाइन इक्वेशन है इमाम महदी इस्लाम की हमारे सामने, अगर इसको मैं ब्रेक डाउन करूँ और इसको अगर मैं तोड़ के बताऊँ आप लोगों को, तो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अहम जो बात है वो है विलायत। विलायत एक ऐसी चीज़ है कि जिसके बगैर कुछ भी नहीं है, विलायत पे ही सब कुछ है। खुदा की विलायत, 14 मासूम इस्लाम की विलायत, वैसे ही साहिबुज़्ज़मान इमाम महदी इस्लाम की विलायत। तो यहाँ पर जो विलायत है उसको मैं इस तरीके से यहाँ पर पॉइंट आउट कर रहा हूँ कि ये खुदा की मार्फत या रिकग्निशन अहल बैत अलैहिस्सलाम की, यानी कि 14 मासूम इस्लाम की जो रिकग्निशन है या मार्फत है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो इमाम महदी इस्लाम के इस डिवाइन इक्वेशन में जो एक अहम पहलू है वो इमाम महदी इस्लाम की मार्फत है। तो यहाँ पर 14 मासूम इस्लाम की मार्फत यानी कि इमाम महदी इस्लाम की मार्फत, इमाम महदी इस्लाम की मार्फत यानी कि खुदा की मार्फत, क्योंकि आठवें इमाम इमाम अली रज़ा इस्लाम फरमाते हैं कि खुदा की मार्फत क्या है, तो वो फरमाते हैं ज़माने के इमाम की मार्फत ही खुदा की मार्फत है। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर जो है वो विलायत पहला वेरिएबल है जो यहाँ पर मैंने लिया है और मल्टीप्लाई किया है। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो है तौहीद। तौहीद या मोनोथिज़म जहाँ पर भी फॉलो किया जाता है, चाहे वो जुडाइज़म हो या इस्लाम हो, या जहाँ पे भी मोनोथीस्ट लोग हैं या जो एक खुदा को, एक परमेश्वर को मानते हैं, उनकी बुनियाद तौहीद है। खुदा की वननेस में बिलीव करना, खुदा को, परमात्मा को, भगवान को, ईश्वर को एक मानना, उसकी वननेस में बिलीव करना, ये बेसिक और सबसे बुनियादी बात है। तो यहाँ पर मैंने तौहीद को लिया है। तो तौहीद को यहाँ पर लिया है, इससे पहले मैंने विलायत को मल्टीप्लाई किया है, तौहीद प्लस यहाँ पर अदल है। अब यहाँ पर एक समझने वाली बात है, काफ़ी सारे लोग जो है वो बात करते हैं यहाँ पे पीस की, अमन की, शांति की, और इस तरह की सारी बातें करते हैं, लेकिन जो रिवायतों की रोशनी में मैं अभी तक समझ रहा हूँ कि जब तक जस्टिस नहीं है, अदल नहीं है, इंसाफ नहीं है, तब तक पीस कायम नहीं हो सकता। पीस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जस्टिस के। तो जस्टिस कायम होना, अदल कायम होना बहुत ज़रूरी है, जो कि इमाम महदी इस्लाम जो है वो पूरी दुनिया में कायम करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तौहीद को अदल के साथ सम कर दिया है, उसका समेशन कर दिया है, यानी कि विलायत को मैंने मल्टीप्लाई किया है तौहीद से और अदल से। अदल और तौहीद को जोड़ दो और मल्टीप्लाई कर दो विलायत से।
اتنی بات کلیئر ہو گئی. اس کے بعد جو ہے وہ ہے انتظار, ری اپیئرنس کا انتظار, مولا کے ظہور کا انتظار. یہ وہ چیز ہے کہ جو ہر انسان, ہر کریچر, ہر خدا کا اچھا بندہ اور ہر خدا کا وہ یقین رکھنے والا یا مولا سے محبت کرنے والا انتظار کر رہا ہے, زمانہ دراز سے انتظار کر رہا ہے اور انتظار ہوتا چلا جا رہا ہے. تو یہاں پر انتظار جو ہے اس کے اندر صرف بیٹھ کے دیکھنا نہیں ہے, بلکہ انتظار میں اپنے آپ کو پریپیئر کرنا, اپنے آپ کو تیار کرنا, اپنے آپ کو اس چیز کے لیے جو ہے وہ ایک دم فل فوکس کے ساتھ جو ہے وہ اویئر کرنا, یہ انتظار ہے. تو یہاں پر ایک پہلو ہے انتظار, اور میں نے ولایت کو ملٹیپلائی کیا عدل کے, توحید اور عدل کے ساتھ, اور اس کو پھر انتظار سے جو ہے وہ میں نے ملٹیپلائی کر دیا. اس کے بعد جو نیکسٹ چیز ہے وہ ہے دعا. اب دعا جو ہے یہاں پر بہت امپورٹنٹ کام کرتی ہے. میں نے کئی دفعہ کوٹ بھی کیا ہے دعا عہد کے کئی سارے جملے کہ تم ظہور کو دور دیکھتے ہو اور ہم ظہور کو نزدیک دیتے ہیں, اور اس طریقے سے بہت سارے جملے آتے ہیں اس طریقے سے. تو یہاں پر دو دعاؤں کی انٹینسٹی اور سپلیکیشن کی انٹینسٹی یا پھر اس کی آپ کے لیے اس کا وزن دکھانے کے لیے میں نے اسکوائر کیا, یعنی کہ دعائے فرج اور دعائے عہد. دعائے فرج اور دعائے عہد کو جب میں لیتا ہوں ساتھ میں اور اس کو اسکوائر کرتا ہوں تو وہ اسکوائر اس کی انٹینسٹی کو دکھاتا ہے, یعنی کہ وہ جو دو دعائیں ہیں وہ دعائے فرج ہے اور دعائے عہد ہے. مولا کے ری اپیئرنس کی دعا کرنا اور مولا سے عہد جو آپ نے نبھایا ہے, باندھا ہے, اس کی دعا کرنا. تو یہ جو ہے یہ دعا کی انٹینسٹی دکھاتا ہے, اور میں نے یہاں پر ڈیوائن ایکویشن میں دعا اسکوائر کو بھی ملٹیپلائی کیا. اب جو دو اہم پہلو ہیں یا دو اور جو اہم فیکٹرز ہیں وہ ہے غفلت اور ظلم. غفلت کیا کہتے ہیں؟ غفلت کہتے ہیں آپ کی جو آپ بھول جاتے ہیں چیزوں کو لے کے, آپ مولا کو یاد نہیں رکھتے ہیں, یا پھر آپ کے ذہن میں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں پہ ایک لیزینس آ جاتی ہے. تو وہ ساری کچھ جو ہے یا اسپریچول لیزینس یہاں پر جو جیسے میں نے مینشن کیا ہے اسپریچول لیزینس آ جاتی ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ غفلت میں, آپ غافل ہیں, آپ مولا کو فیل ہی نہیں کر پا رہے ہیں, آپ مولا کو جو ہے وہ آپ مولا کا احساس نہیں کر پا رہے ہیں. تو وہ غفلت جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ظہور میں آپ کہہ لیجیے لانگنگ کا کام کرتی ہے, ڈیلے کرتی ہے. مطلب آپ کی غفلت مولا کی غیبت کو بڑھا دیتی ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ظلم. اچھا ظلم کسی اور پہ کرتے ہیں آپ؟ نہیں, ظلم آپ اپنے آپ پہ کرتے ہیں, ظلم آپ اپنے نفسوں پہ کرتے ہیں. اپنے نفسوں پہ ظلم نہ کرو, بہت فیمس جملہ ہے. تو آپ جو اپنے نفسوں پہ ظلم کرتے ہیں اس کی وجہ سے بھی جو ظہور ہے وہ اور پرولونگ ہو جاتا ہے اور ڈیلے ہو جاتا ہے, اور زیادہ اس کو ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے. تو یہاں پر میں نے ڈیوائڈ اس لیے کیا ہے کہ جیسے جیسے آپ کی غفلت اور ظلمت جو آپ خود پہ کرتے ہیں اور آپ جتنے غافل ہیں مولا سے, یہ جتنا کم ہوتا جائے گا نا, اس لیے اس کو ڈیوائڈ کا پہلو دیا, اتنا جو ہے وہ آپ کا جو ریسیپروکل ہے یا پھر جو بچے گا وہ اور ڈیوائن ایکویشن جو ہے وہ تیز کام کرے گی, اور مولا کا ظہور الٹیمیٹلی خدا کی جانب سے اور جلدی ہو جائے گا. تو یہاں پر جو ہے وہ غفلت اور ظلم آپ اپنے اوپر ہی کر رہے ہوتے ہیں, کسی اوپر یہ نہیں کہ آپ نے کسی کو مار دیا تو یہ کہیں نہ کہیں ایک ظلم ہے. ظلم آپ اپنی نفسوں پہ کرتے ہیں, اپنی نفسوں پہ ظلم نہ کرو. تو یہ ڈیوائن ایکویشن یہاں پر یہ کہنا چاہ رہی ہے. اس کے بعد میں نے میتھمیٹکلی یہاں پر ساری چیزیں ڈینوٹ کر دی ہے, باقی آپ پڑھ لیجیے گا. لمٹ بیس میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ لمٹ بیس میں نے یہاں پر کیا سوچ کے لکھا ہے. دیکھیے غفلت ایک میتھمیٹکس میں ایک کانسیپٹ ہوتا ہے لمٹ کا, کہ کس کو ٹینڈ کر رہی ہے, کوئی ویلیو کس طرف جا رہی ہے, کس کو ٹینڈ کر رہی ہے. تو مولا کا ظہور جو ہے وہ جلد سے جلد, یا ہم لوگ جو دعا کرتے ہیں جلد سے جلد جو ظہور ہو وہ کیسے ہوگا, وہ ایسے ہوگا کہ جب آپ کی لمٹ غفلت کی اور ظلم کی ٹینڈ کرے گی زیرو کو, یعنی کہ غفلت اور ظلم جب زیرو کی طرف جائے گا, زیرو کی طرف بڑھے گا, زیرو کو ریچ کر جائے گا, یعنی کہ ختم ہو جائے گی غفلت اور ظلم. جب ظلم اور جو آپ خود پہ ظلم کرتے ہیں وہ والی بات کرو, غفلت جو آپ غافل رہتے ہیں, جو آپ کی فارگیٹفولنس ہے, یا پھر آپ کھوئے رہتے ہیں, یہ جب ختم ہو جائے گی, اور آپ جو اپنی نفسوں پہ ظلم کرتے ہیں وہ ختم ہو جائے گی, یعنی کہ آپ نفس سے جو لوامہ ہے اس کا سہارا لیں گے, نہ کہ نفس امارہ کا. تو جب یہ ٹین کرے گی زیرو کی, تب امام مہدی اسلام سے جو آپ کا کنیکشن جو ہے وہ انفینٹی کی طرف جائے گا, یعنی کہ وہ لمٹ جو ہے وہ پھر انفینٹی کی طرف ٹین کرے گی, یعنی کہ آپ کی معرفت میں اضافہ ہوگا. اب مولا کی معرفت یا مولا کی ریکگنیشن کوئی بھی نہیں کر سکتا, وہ ریالٹیز تک کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا, لیکن آپ اس سفر میں جو ہے وہ انفینٹی اگر ہے تو آپ اس سفر میں اور آگے انفینٹی کی طرف چلتے چلے جائیں گے. تو یہاں پر یہ سمجھنے والی بات ہے کہ جب آپ کی غفلت اور ظلم زیرو کی طرف جائے گا تو ویسے ویسے آپ کی مولا کی معرفت جو ہے وہ انفینٹی کی طرف جائے گی. یہ اس طریقے سے بڑھتا ہے. آپ زیرو کی طرف اگر ادھر جائیں گے, زیرو کی طرف غفلت اور ظلم, تو مولا کی آپ معرفت کے سفر میں اور پرواز کرتے چلے جائیں گے. یہ والی بات جو ہے وہ سمجھنے والی ہے. تو یہ والی ساری باتیں جو ہے وہ میں نے یہاں پر بتایا. تو اگر اس کو میں کنکلوڈ کروں, یہ ریسرچ پیپر جو بھی چاہتا ہے, یہاں پر میں ریفرنسز بھی دیے ہوئے ہیں, یہ ریسرچ پیپر جو بھی چاہتا ہے تو مجھے آپ کامنٹ میں بتا دیجیے گا, پھر انسٹاگرام پہ پوچھ لیجیے گا, میں انشاءاللہ یہ سپلائی کر دوں گا. میں سوچ بھی رہا ہوں کچھ ایک ڈائلی ریسرچ یا پھر اس طرح کی کوئی ایک ویب سائٹ بناؤں کہ جہاں پر جو بھی میتھمیٹکس
کہ میں ریسرچ کرتا ہوں مولا کی عطا سے وہ سب میں اپلوڈ کرنا اسٹارٹ کروں. ابھی میرے پاس کوئی ٹیکسچوئل ڈاکیومنٹ سپلائی کرنے کے لیے کوئی بھی پلیٹ فارم نہیں, تو انشاءاللہ میں سوچ رہا ہوں مولا کے کرم سے وہ بھی کچھ کیا جائے. آپ لوگ بتائیے گا کہ اس کو کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے. تو یہ ڈیوائن ایکویشن ہے امام مہدی اسلام کی جو میں آپ کے سامنے پیشکش کرنا چاہ رہا تھا, اور مولا کی عطا سے جو ہے یہ آپ سب کے سامنے میں نے پیشکش کیا ہے. مولا عطا کرتے ہیں, ورنہ بندے کی کوئی اوقات و بساط نہیں ہے, فقط مولا کی ذات ہے. اور یاد رکھیے کہ وہ آنے والا ہے, وہ بہت جلد آنے والا ہے. تیار ہو جائیے اس وقت پہ, بار ہو جائیے, بار بار جو گرفتار ہو جائے کہ تیرے میرے اور ہم سب کے مولا نے. اور یاد رکھیے تو نہیں ہے, بس وہی ہے. خدا کو یاد کرو یار, خدا کو یاد کرو. خدا حافظ.